بسم الله الرحمن الرحیم. ہر رونا آپ کو تکلیف دیتا ہے، لیکن حسین کا رونا تکلیف نہیں دیتا. یعنی ہر رونے کو انسان پسند نہیں کرتا. کوئی کہے گا میرا باپ مر جائے میں رو، کوئی کہے گا میری ماں مر جائے میں رو، کوئی کہے گا میرا بھائی مر جائے میں رو. وہ رونا آپ کو پسند نہیں، آپ اس سے بھاگتے ہیں. لیکن ایک رونا ہے جس میں خدا نے شفا رکھی ہے، وہ حسین کا رونا ہے جسے آپ پسند کرتے ہیں. میں بار بار روؤں، جس رونے کے بعد عجیب سی شفا ملتی ہے، من انسان کا ہلکا ہو جاتا ہے. تو فرمایا اس رونے کو بڑھاؤ. نماز میں باپ کے لیے رو، ماں کے لیے رو، رشتہ داروں کے لیے رو، منع ہے. لیکن خدا کہتا ہے نماز میں بھی اگر حسین کے لیے روؤ گے تو یہ نماز مجھے پسند آئے. اس آنسو کی بہت بڑی قیمت ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد.